सूरत तौबा की आयत पढ़ने लगा हूँ और सूरत तौबा के शुरू में अल्लाह पाक ने देखा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी नहीं लिखी, क्योंकि अल्लाह पाक जलाल में थे। और जलाल में क्यों आए थे? मुनकरीन ने अल्लाह को तकलीफ़ अल्लाह के साथ कुछ नहीं किया, बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ दी। अल्लाह नाराज़ हो गए। इससे पता चलता है कि अल्लाह वालों का अदब सूरत तौबा सिखाती है। और ये जो मैं आयत पढ़ने लगा हूँ, अगर किसी के दिल में दिमाग में उतर जाए तो समझो उसने कुरान समझ लिया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को समझ लिया। आयत नंबर 24 है। अल्लाह फरमाते हैं, कुल ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, इन काना अबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरातुकुम व अमवालुम निक्तरफ्तु तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिनु तरदौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही। अल्लाह ने इस आयत में वाज़िया फरमा दिया, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको फरमा दो, अगर तुम्हारे बाप अबाउकुम तुम्हारे बाप दादा व अबनाउकुम और तुम्हारे बेटे यानी औलाद व इख्वानुकुम और तुम्हारे भाई व अज़वाजुकुम और तुम्हारी बीवियाँ व आशीरातुकुम और तुम्हारा पूरा ख़ानदान व अमवालो और तुम्हारी कमाई निक्तरफ्तुमूहा व तिजारा और वो माल जिसकी तुम तजारत करते हो, तख़शौना कसादहा तजारत आप करते हो बड़े ध्यान से कि कहीं इसमें नुकसान ना हो जाए। कोई ऐसा भी बंदा है जिसने 2 करोड़ इन्वेस्ट किया हो और उसे ये डर ना हो कि कहीं ज़ाया ना हो जाए, वो 10 लोगों से मशवरा करता है, फिर जाके कहता है कि मेरी बड़ी कीमती कमाई है, मैं इन्वेस्ट करूं, कहीं मुझे नुकसान ना हो जाए। तो अल्लाह फरमाता है कि वो तजारत, वो कारोबार, वो माल जिसमें तुम्हें ये ख़दशा है कि कहीं नुकसान ना हो जाए, व मसाकिनु तरदौनहा और तुम्हारे वो मकान जो तुम्हें बड़े पसंद है रहने के लिए, तरदौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही, कहीं तुम्हें ये सारी चीज़ें मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की मोहब्बत से दूर ना कर दे। ये बात मामूली नहीं है कि बड़े बड़े उलमाए इकराम जिनके अंदर सुन्नत की मोहब्बत नहीं थी, वो कहते हैं कि दीन में दाढ़ी है, दाढ़ी में दीन नहीं है। तो दीन में तो नमाज भी है ना ज़ोहर की, उसकी 4 रकतें हैं। अब दाढ़ी छोटी रख लेते हो, 1 रकत पढ़ो, हाँ ज़ोहर हो जाएगी पूरी, क्योंकि नमाज में दीन नहीं है, दीन में नमाज है ना। तो कुरान इरशाद फरमा रहा है कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ईमान ले आए हैं, इनको ज़रा वाज़िया कर दो कि अब तुम्हारे अंदर और मुशरिकीन और कुफ़ार के अंदर फ़र्क होना चाहिए। मुशरिकीन और कुफ़ार मोहब्बत किससे करते हैं? रिश्तेदारों से, बीवियों से, तजारत से, उन्हें और किसी से मोहब्बत नहीं है। तो उनके आसपास रह के आप भी इस तरह ना हो जाना। आपके सामने अगर बाप आ जाए और उधर से अजान की आवाज़ आ जाए तो अल्लाह की अजान के पीछे भागो, क्योंकि उसमें अल्लाह अकबर है, बाप अल्लाह अकबर नहीं है।
کہا باپ کی محبت کہیں تمہیں محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے دور نہ کر دے۔ ہمارے ایک گاؤں ہے کڑیاں والے کی طرف، ایک بزرگ تھے تو ان کا بچہ فوت ہو گیا۔ بچے نے دم دیا اور ساتھ ہی اذان ہوئی، بچے کو چھوڑ کے نماز کے لیے چلے گئے۔ نماز پڑھ کے جب واپس آئے، اس نے اپنی بہنوں کو اکٹھا کر لیا، بھائیوں کو اکٹھا کر لیا، جس طرح عورتوں کے واہ ویلے ہوتے ہیں۔ اس نے کہا کہ بچے نے نہیں مرنا تھا، اگر یہ فکر کرتا، یہ کسی ڈاکٹر کے پاس لے جاتا، اس کو اپنی نماز کی پڑھی ہوئی تھی۔ خیر ان سب رشتہ داروں نے اسے گھبرا لیا۔ بیوی نے اٹھایا بچہ اور حامد کی گود میں ڈال دیا، کہا یہ لے بچہ۔ بچے کو نہ دیکھا، بچہ گود میں لے کے اوپر دیکھا، کہا اے اللہ بڑا تو ہے یہ نہیں، بڑا تو ہے بیوی نہیں، میں تیری طرف بھاگا تھا، موت بھی تیرے قبضے میں ہے، تو نے موت دے دی، تو اے اللہ انہیں سمجھا یہ کیا چاہتے ہیں، مجھے کیوں ذلیل کرتے ہیں۔ اوپر دیکھ رہا تھا، نیچے آنسو گر رہے تھے اس بچے کے چہرے پہ، کیونکہ جولی میں تھا، بس آنسو اس کے چہرے پہ گرنے تھے کہ بچہ حرکت کرنی شروع ہو گیا۔ فرمایا اگر مولا تجھے چھوڑ دیتا تو تو بھی کہتا میں نے بھی تجھے چھوڑ دیا ہے، تیری بڑائی کے لیے میں نے اس کو چھوڑا، کیونکہ تو نے قرآن میں فرمایا کہیں تمہارے بیٹے میری طرف آنے سے روک نہ دیں۔ عاطف غیب سے آواز آئی، اے میرے بندے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو کیوں خوف زدہ ہوتا ہے، تیرا رب تیرے پاس ہے، تیرے ساتھ ہے، جس نے جان نکالی ہے وہی ڈال رہا ہے، کیونکہ تو نے مجھے اور میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں چھوڑا، آج ہم نے تجھے بھی نہیں چھوڑا۔ اب ہمارے اندر جو بیماری ہے وہ ہے، اب میں دیکھتا ہوں کاروبار کے اوپر مہمان آ گئے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت چھوڑ دی ہے، کھڑے ہو کے کھانا کھا رہے ہیں، سارے کھڑے ہو کے کھانا کھا رہے ہیں۔ ایک بہت بڑا اجتماع تھا تو وہاں انہوں نے ٹیبلوں کے اوپر کھانا لگایا ہوا تھا، اور بارش ہوئی تھی تازہ، کھانا لگنے کے بعد بارش ہوئی، یہ ساون کا موسم ہے نا، تو نیچے پانی پانی تھا، اب وہ قالین بھی نہیں ڈال سکتے تھے، قالین ڈالیں تو وہ بھی بھیگ جائیں۔ اب میں نے وہاں دیکھا ایک بننا چھوٹا سا، جو اونچی جگہ ہوتی ہے نا اس سے بارش نیچے آ جاتی ہے، وہاں میں نے جیب سے ایک شاپر نکالا اور اس کو کھول کے میں نے اس کے اوپر ڈالا، اور اس کے اوپر میں بیٹھ گیا اور ایک پلیٹ لا کے چھوٹا سا نان لا کے میں نے کھانا شروع کر دیا۔ اب سارے مجھے کوس رہے ہیں، کہنے لگے نظامی صاحب آپ تو سمجھدار ہیں۔ میں نے کہا سمجھدار ہیں اس لیے سنت نہیں چھوڑی، اس لیے سنت نہیں چھوڑی۔ تو پتہ چلا اس قرآن کی آیت سے کہ ہمیں سب رشتوں کو رکھنا ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد۔ تو اللہ پاک نے آگے جا کے ارشاد فرمایا ہے وَجِہَادِ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، اس کے رسول اور اس کی راہ میں لڑنے سے زیادہ پیاری ہو تو راستہ دیکھو یہاں تک کہ اللہ اپنا عذاب لے آئے۔ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اور جو باغی ہیں اللہ کے، جو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو زندہ نہیں کرتے، اللہ فرماتا ہے ان کو اللہ ہدایت بھی نہیں دیتا۔